السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستو آج آپ حضرات کی خدمت میں ہم بات کرنے والے ہیں خواب میں کسی مرحوم اور مردے کو زندہ دیکھنا کیسا ہوتا ہے اور اس کی تعبیر کیا ہوتی ہے، اور اس سے ریلیٹڈ تقریباً 10 اہم خوابوں کی تعبیریں ہم آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں۔ اس لیے آپ ویڈیو کو پورا دیکھیے گا، اور اس ویڈیو کے اخیر میں ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ اگر آپ ہم سے اپنے کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہیں تو اس کا کیا طریقہ ہے۔ آج کا پہلا خواب ہے مردے سے زندہ ہونا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ مر گیا تھا خواب میں، لیکن پھر وہ زندہ ہو گیا ہے اور زندہ ہو کر کے بہت خوش بھی ہے۔ تو اس کا مطلب اور اس کی تعبیر یہ ہوتی ہے کہ خواب دیکھنے والے کا حال نیک ہوگا اور اس کی زندگی خوشی کے ساتھ گزرے گی، اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ عافیت کا اور سکون کا اور اپنی جانب سے رحم اور کرم کا معاملہ کرے گا۔ دوسرا خواب ہے زندے کو مردہ دیکھنا۔ کسی شخص نے خواب میں کسی زندہ انسان کو مردہ دیکھا ہے جو حقیقت میں زندہ ہے، لیکن خواب وہ مر گیا ہے، تو یہ خواب بھی اچھا ہے اور اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کا انجام اچھا ہوگا اور اس کا حال نیک ہوگا، انشاءاللہ وہ اس دنیا سے ایمان اور یقین کی سلامتی کے ساتھ جائے۔ تیسرا خواب ہے مردہ باپ کو زندہ دیکھنا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ اس کے والد بزرگوار جو اس دنیا سے چلے گئے مرحوم ہو چکے ہیں وہ زندہ ہیں۔ اگر کوئی مردہ باپ کو زندہ دیکھے تو یاد رکھیں یہ بہت اچھا خواب ہے، اگر ان کو اچھی حالت میں دیکھا ہے تو۔ زندہ بھی دیکھا ہے اور اچھی حالت میں بھی ہے، یعنی وہ مطمئن بھی ہیں خوش بھی ہیں، تو یہ بہت اچھا خواب ہے اور خواب دیکھنے والے کے لیے مال اور دولت ملنے اور اس کی عزت میں اضافہ اور ترقی ہونے کی دلیل اور علامت اور نشانی ہوا کرتا ہے۔ چوتھا خواب ہے عورت کا خواب میں دیکھا کہ اس کے بیٹا زندہ ہو گیا ہے۔ کسی خاتون نے خواب میں دیکھا کہ اس کے بیٹا تھا وہ مر گیا اور خواب میں وہ زندہ ہو گیا ہے، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے، اس کی تعبیر یہ ہوتی ہے کہ اگر اس خاتون کا کوئی عزیز اقارب گم ہو گیا ہے، کھو گیا ہے، تو وہ واپس آ جائے گا، اور اگر ایسا اس کے ساتھ نہیں ہے، کوئی اس کا گم نہیں ہوا، کوئی کھویا نہیں ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہوتی ہے کہ اس کی اگر کوئی گم شدہ چیز ہے جو مل نہیں رہی ہے، کہیں رکھ کر کے یہ بھول گئی ہے، تو وہ مل جائے گی اور اس کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن ایسے خواب دیکھنے والی خاتون کو چاہیے کہ وہ صدقہ کرے، اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی توبہ اور معافی ضرور مانگتی رہے، اس لیے کہ کسی چیز کا گم ہو جانا یہ گناہوں کی نحوست، کسی گم ہو جانا اور گم ہو کر کے بھول جانا یہ گناہوں کی نحوست اور گندگی کی وجہ سے ہوتا ہے۔ پانچواں خواب ہے اجنبی مردے کو زندہ دیکھنا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ کوئی اجنبی مرحوم اور مردہ ہے جس کو وہ جانتا نہیں ہے اور وہ زندہ ہے، تو یاد رکھیں اس مردے کے خاندان والوں کا حال نیک ہوگا اور وہ خوش ہوں گے۔ جو بھی یہ مردہ ہے جس کو خواب دیکھنے والے نے دیکھا، اگرچہ یہ اجنبی ہے، لیکن اس کی تعبیر ان خاندان والوں کے حق میں اچھی ہے کہ ان کا حال نیک ہوگا اور وہ زندگی سکون اور خوشی کے ساتھ گزاریں گے۔ چھٹا خواب ہے مردے کو زندہ کرنا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ کوئی مرحوم اور مردہ تھا، اس نے اس کو زندہ کر دیا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس خواب دیکھنے والے کے ہاتھ سے اللہ تعالیٰ کوئی مسلمان بنوائے گا، اس کے ہاتھ پر کوئی اسلام قبول کرے گا، جو بہت بڑی سعادت کی اور خوشی کی چیز ہوگی۔ ساتواں خواب ہے مردہ باپ کو ناراض، غمگین اور میلے کپڑوں میں دیکھنا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ اس کے والد بزرگوار جو اس دنیا سے جا چکے ہیں وہ زندہ نظر آئے ہیں اور ناراض ہیں، غمگین بھی ہیں، میلے کپڑے پہنے ہوئے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس خواب دیکھنے والے کی دولت اور عزت میں کمی واقع ہوگی۔ اس لیے خواب دیکھنے والے کو اس خواب کے شر سے بچنے کے لیے صدقے کا اہتمام کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ سے عافیت کی دعا، اور خاص طور پر اپنے والد مرحوم بزرگوار کے لیے خوب اصال ثواب کرے، نفلی صدقہ کر کے، نفلی عبادات کر کے ان کو ثواب پہنچاتا رہے۔ آٹھواں خواب ہے مردے کو دنیاوی زندگی سے اچھی حالت میں دیکھنا۔ کسی شخص نے خواب میں اپنے کسی مرحوم اور مردے کو دیکھا اور وہ جیسے زندگی دنیا میں گزارا کرتے تھے اس سے زیادہ خوش وہ وہاں ہیں جہاں وہ مرنے کے بعد گئے ہیں، تو اس بات کی دلیل ہے اور اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ اس مردے اور مرحوم کا خاتمہ اچھا ہوا ہے، وہ اس دنیا سے ایمان اور یقین کی سلامتی کے ساتھ گیا ہے،
اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کا خوب اعزاز اور اکرام اور احترام کیا ہے۔ نواخواب مردے کو پریشان اور ننگا دیکھنا، اگر کسی شخص نے خواب میں کسی مرحوم کو پریشان اور ننگا دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ مرحوم اور مردے کا حال اچھا نہیں ہے، گناہوں کی سزا بھگت رہا ہے، یہ اللہ کی جانب سے اس کے لیے سخت فیصلے کیے گئے ہیں گناہوں کی نحوست اور گندگی کی وجہ سے۔ اس لیے اگر آپ نے اپنے کسی مرحوم کے تعلق سے یہ خواب دیکھا ہے تو آپ کو چاہیے کہ آپ صدقے کا اہتمام کریں، اللہ تعالیٰ سے اس کے لیے عافیت کی دعا کریں تاکہ اس کے اوپر وہاں جو مشکلیں چل رہی ہیں آپ کی دعا اور ارسال ثواب کی برکت سے وہ ان سے نجات پا لیں۔ دسواں، خواب مردے کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھنا، کسی شخص نے خواب میں کسی مرحوم اور مردے کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اگر مردہ نماز اسی جگہ پڑھ رہا ہے جس جگہ وہ زندگی میں پڑھا کرتا تھا تو وہ مردے کے دیندار ہونے اور اس کے انجام اچھا ہونے کی، اس کے اس دنیا سے ایمان اور یقین کی سلامتی کے ساتھ جانے کی نشانی اور علامت ہے۔ تو یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں مردے سے متعلق 10 خوابوں کی تعبیریں پیش کی ہیں۔ امید کرتے ہیں یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی، کلپ دوستوں سے شیئر کیجئے، اور اگر آپ اپنی کسی خواب کی تعبیر ہم سے جاننا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ہماری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں جائیں اور اپنا خواب لکھتے ہوئے چند باتیں جس نے خواب دیکھا ہے اس کے بارے میں ہم سے شیئر کریں۔ پہلی بات تو یہ کہ خواب دیکھنے والا مرد ہے یا عورت ہے، شادی شدہ ہے یا کنوارا ہے، اور خواب رات میں دیکھا ہے دن میں، خواب دیکھنے سے پہلے استخارے کی تو نیت نہیں تھی، جہاں خواب دیکھا وہاں کا موسم کیسا ہے اور خواب دیکھنے والے کا نام کیا ہے، یہ ضروری باتیں ہم سے شیئر کر کے جمعے کا انتظار کریں۔ انشاءاللہ جمعے کی ویڈیو میں ہم آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بیان کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔